بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے. ویورز، آج میں آپ کے لیے ہینڈ امبرائڈری، ہینڈ اسٹیچ ایک نیک ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو کہ بہت پیارے اور بہت خوبصورت ہیں. اس میں نیک ڈیزائن ہے، لیکن میں مکمل شرٹ کے بھی ڈیزائن مجھے اچھے لگے، اسی لیے میں نے مکمل شرٹ کے بھی ڈیزائننگ اس میں رکھی ہے، جو کہ آپ آئیڈیا کر سکتی ہیں. بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. چاک کے بھی اس میں ڈیزائن ہے، سائڈ فٹنگ کی ڈیزائننگ اس میں کی گئی ہے، اور سمپل نیک ڈیزائن جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، بہت پیارا اور خوبصورت لگ رہا ہے. کلرز بہت پیارا ہے، کیونکہ گرلز جو ہیں اس طرح کے کلرز پہننا بہت پسند کرتی ہیں، بہت خوبصورت بھی لگتے ہیں. اور یہ بلیک کلر بھی دیکھ رہے ہیں، بلیک کلر کے ساتھ اس کے اوپر امبرائڈری ہے، اور جیولری کی بھی آپ اس میں کلرنگ وغیرہ جیسے میچنگ دیکھ رہے ہیں، بہت خوبصورت ہے. اور اس میں اوپن اسٹائل جو ابھی شرٹ گئی وہ بھی دیکھا، بہت خوبصورت لگ رہا ہے. اس طرح کے مختلف آئیڈیاز ہیں، اور اس میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ لیسز کے ساتھ ڈیزائننگ کی گئی ہے، جیسا کہ شرٹ لیس وغیرہ ہے اور جوائنٹ لیسیں آ رہی ہیں، اس کے ساتھ آپ اس طرح کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر سمپل سٹیچنگ وغیرہ جیسا کہ نیک پر ہوئی بھی ہے تو آپ سمپل ہی سیئیں، اس کے ساتھ آپ اس طرح سے ڈیزائننگ کر سکتی ہیں. ویورز، امید کرتی ہوں آپ کو میرے ڈیزائن پسند آتے ہوں گے، اور پسند آئیں تو پلیز کمنٹس کر کے ضرور ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ڈیزائن کیسے لگے ہیں، اور اس کے علاوہ مزید آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ کے لیے لانے کی کوشش کروں گی. اور جیسا کہ اس سے پہلے بھی میں بہت سارے ڈیزائنز آپ کو دکھا چکی ہوں، گرلز کے حساب سے، بیبیز گرلز کے حساب سے، وومینس کے، ہر طرح کی میں نے اس میں ڈیزائننگ آپ کو دکھائی ہے. تو اگر آپ کو ان میں سے کوئی اچھی لگتی ہے یا اس کے علاوہ آپ مزید جو دیکھنا چاہتے ہیں، مجھے ضرور ضرور اپنی خواہش بتایا کریں کہ آپ کو کیا چاہیے، میں انشاءاللہ وہی لانے کے لیے کوشش کروں گی. ویورز، اگر آپ کو پسند آ جائے تو پلیز کمنٹس کریے گا، اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی کیے گا اپنے پیاروں میں، اپنے فرینڈس میں، ان میں ضرور ضرور شیئر کیا کریں، ان کو ضرور دکھایا کریں. اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے سب سے پہلے، اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے کہ آپ کو میرا ویڈیو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وقت پر بآسانی ملتا رہے گا. اس میں یہ دوپٹے کی ڈیزائننگ بھی دیکھ رہی ہیں، اور اس سے پہلے بھی آپ نے کچھ ڈیزائنز دیکھے کہ اس میں دوپٹے کا بھی ڈیزائن اس کے ساتھ دیا گیا، اور کلر کمبینیشن بھی آپ جیسے یہ دیکھ رہے ہیں، ریڈ کے ساتھ گولڈن کلر بہت خوبصورت لگ رہا ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.